السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، بیوٹیفل حدیث نبوی چینل کی طرف سے آج میں آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سناؤں گا، سو ویڈیو کو غور سے سنیں اور اس کو آگے شیئر بھی کریں۔ سب سے آسان صدقہ جو ہر ایک مسلمان دے سکتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی ثواب کی نیت سے اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے بس وہ بھی اس کے لیے صدقہ ہے۔ سو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میں اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں چاہیے بھی کہ ہم اپنے اہل و عیال پر خرچ کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں برکت عطا فرمائے اور ہمیں اصل طور پر اسلام کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سو ویورز، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔